प्रोफेसर बिमल कुमार राय साहित्य एवं शिक्षा ناظرین آداب استقبال ہے آپ کا ہمارے خاص شو نوجوان ہندوستان میں آج اگر دنیا ہندوستان کی طرف امید بھری نظروں سے دیکھتی ہے تو اس کی ایک وجہ یہاں کا بہتر تعلیمی نظام بھی ہے دوستو کسی بھی نوجوان کے بہتر مستقبل میں تعلیم کی اہمیت ہم سبھی جانتے ہیں اور سب سے زیادہ یہ ہوتی ہے لیکن اگر پراپر گائیڈنس بھی مل جائے تو کامیابی کسی بھی طالب علم کے قدم چومتی ہے تعلیم اور گائیڈنس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے ہم یہ شو آپ کے لیے لے کر آئے ہیں جس میں ہم آپ کو ڈفرینٹ کورسز اور فیلڈ میں کریئر بنانے کے لیے کس طرح سے جانکاریاں ہوتی ہیں وہ ایکسپرٹس سیدھے آپ تک پہنچاتے ہیں جس میں طالب علم بھی ہمارے ساتھ موجود رہیں گے دوستو آج ہم بات کریں گے سٹیٹسٹکس کے سبجیکٹ پر تھوڑا سن کر ایک دماغ میں آتا ہے کہ میتھمیٹکس اور اس میں بھی اگر ایک پارٹ آ جائے سٹیٹسٹکس تو بڑا کنفیوژن سا شروع ہو جاتا ہے کیا یہ بہت مشکل ہوتا ہے اور ہماری زندگی میں ہمارے ارد گرد یہ کتنی اہمیت رکھتا ہے جیسے کئی ساری باتیں ہیں جن پر آج ہم بات کرنے والے ہیں اور اسٹوڈنٹس اپنے سوال بھی پوچھیں گے بہت خوشی کے ساتھ میں استقبال کرنا چاہتا ہوں ہمارے آج کے مہمان کا اور یہ بہت ہی مہتوپورن سمے میرے لیے بھی بڑا اہم سمے میں اس کو مانتا ہوں کیونکہ اس وقت میں بات کر رہا ہوں پروفیسر بمل رائے سے جو کہ پدم شری تو ہیں ہی ساتھ ہی ساتھ انڈیا میں اگر ہم بات کریں اسٹیٹسٹکس کی تو اس کا سب سے بڑا چہرہ ہے انڈین اسٹیٹسٹیکل انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر بھی سر رہ چکے ہیں اس کے علاوہ انہوں نے کرپٹولوجی یا پھر اسٹیٹسٹکس میں کتنا کام کیا ہے اس کے بارے میں آپ کو تمام جانکاریاں انٹرنیٹ پر مل جائے گی لیکن سر میں سب سے پہلے آپ کا بہت بہت سواگت کرتا ہوں استقبال کرتا ہوں اسٹوڈنٹس بہت سارے موجود ہیں اور فٹافٹ سوالوں سے کیونکہ زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے آپ کی اسٹیٹسٹکس دو تین کہانی اور ایگزامپل بتائیں گے کیونکہ ہمارے جیون میں اسٹیٹسٹکس کا پریوگ تو ہو ہی رہا ہے ہم جان بوجھ کر کر رہے ہیں یا نہیں جان بوجھ کر کر رہے ہیں تو میں دو تین ایگزامپل دے رہا ہوں میرا پہلا ایگزامپل ہے میرا اور کسی کو ماں جو چاول پکاتے ہیں تو ابھی تو رائس کوکر پریشر کوکر ملتا ہے لیکن میرے ماں کبھی ایسا ہے تو رائس کوکر ہانڈی چاول جو ہے وہ تو وہ ہانڈی ہے ہانڈی میں چاول دیتے ہیں پانی دیتے ہیں اور چولہا میں بٹھا دیتے تھے تو بال ہو رہا ہے ماں اور کچھ کام کر رہا ہے اس کے اگل بغل میں ایک اسپون سے یہ ذرا لار دیتا ہے پھر کچھ کام کرتا ہے پھر اسٹار کرتے ہیں تھوڑے بہت بعد وہ ایک اور دو گرین اٹھاتے ہیں وہ پریس کرتے ہیں سوچتا ہے ہوا یا نہیں ڈسیزن لے رہا ہے ہوا یا نہیں اگر لگتا ہے ہوا نہیں تو پھر ماں اور کچھ کم کرتے ہیں اور یہ بال ہونے دے رہا ہے تو دو تین اسٹیپ کے بعد جب میرا ماں نشچت ہو جاتا ہے کہ یہ چاول ہو گیا تو کمپلیٹ کر دیتے ہیں اور میرا ماں کبھی نہیں غلط کیا ہے تو چاول بالکل اچھا صحیح تک بوائل ہوا تھا تو وہ کیا کر رہی تھی وہ میرے ماں تو ہائی اسکول پہ میں نہیں گئی تھی اسٹیٹسٹکس تو دور کا بات ہے بٹ اسٹیٹسٹکس کر رہی تھی بٹ وہ اسٹیٹسٹکس کر رہے ہیں سو کیا کر رہے ہیں سو یہ سمجھنا ہے کہ وہ ایک اور دو دانہ لیتے ہیں اور اس سے سدھانت لیتے ہیں کہ پورا چاول تیار ہویا یا نہیں اس کو ہم کہتے ہیں سیمپلنگ ٹھیک ہے اچھا ایک تو بڑا کوشچن ہے سیمپل کا سائز کتنا ہوگا یہ تو ہمارا بڑا کوشچن ہے
तो मेरा माँ का कुछ प्रॉब्लम नहीं था, एक और दो काफी था. क्यों? क्योंकि मेरे माँ बीच बीच में स्पून से वो लाड़ देते थे. तो क्या कर रहे थे, वो ईच एंड एवरी दाने को इक्वल वाटर एंड हीट का एक्सपोजर देते थे. तो इस कारण से वो क्या करते, हम कहते होमोजीनियस, तो पॉपुलेशन को होमोजीनियस बना देते थे. और पॉपुलेशन होमोजीनियस है तो एक और दो दाने काफी. सो दिस इज ग्रेट, वेरी फंडामेंटल स्टैटिस्टिक्स. ऑल द मदर्स डिड इट. बड़े